الحمد لله الذي هدانا لهذا الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وقال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم عزیزان گرامی ربیع الاول کے مہینے میں ہم نے بات شروع کی تھی بات یہاں سے شروع ہوئی تھی کہ انسان کی اصل قیمت اس کے اخلاق اور کردار سے ہے اخلاق ہی کی بنیاد پر انسان انسان کہلانے کا مستحق ہوتا ہے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالی نے بہت اونچے اخلاق عطا کیے تھے اور قرآن مجید میں اللہ نے اس کی خبر دی اطلاع دی وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ آپ بہت اعلیٰ اور اونچے اخلاق پر پیدا کیے گئے اس پر بات چلتے چلتے پھر میں نے کہا کہ اسلام کی جو عبادتیں ہیں وہ عبادت تو ہے لیکن ان عبادتوں کے ذریعے بندوں اور بندیوں کے اخلاق سجانا اور سنوارنا چاہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی عبادتوں کے ذریعے اخلاق سجانا چاہتے ہیں اور پھر عبادتوں میں نماز کو لیا گیا نماز کے ذریعے کون کون سی عادتیں بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے کون کون سی صفت بندوں اور بندیوں کے درمیان پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے وہ میں نے بتلائیں وہ 6-7 صفات میں نے ذکر کی اور ان 6-7 صفات میں آئی نظروں کی حفاظت یہ نماز کے ذریعے ہمیں سکھلایا جا رہا ہے کہ بھئی اپنی نظر کو اپنے کنٹرول میں رکھو جب تم چاہو اس کا استعمال کرو جہاں چاہو استعمال کرو جب تم روکنا چاہو اور جس منظر سے اپنے آنکھ کو بچانا چاہو تو تم روک لو بچا لو یہ کنٹرول تمہارا تمہارے پاس رہے اس کنٹرول کی مشق نماز میں کرائی جاتی ہے
फिर मैंने बताया था कि ये नजरों की हिफाजत की मशक नमाज में कराई जा रही है, ये क्या बहुत अहम चीज है? कहा बहुत अहम है, फितनों की जड़ है। नजर जो है वो फितनों की जड़ है, बहुत सारे फितने इन नजरों से जन्म लेते हैं। इसलिए फिर मैंने कुरान मजीद की वो आयतें पढ़ी जिनमें अल्लाह ने ये कहा कि भाई आम मोमिनीन को नबी ये हुक्म सुनाओ कि वो अपनी नजरें नीची रखें और अपने सत्र की हिफाजत करें। ये मर्दों को हुक्म दिया गया था। उसके बाद वाली आयत में औरतों को हुक्म दिया गया कि नबी औरतों को हुक्म दो कि वो भी नजरें नीची रखें और अपने सत्र की हिफाजत करें। इन दो हुक्मों के अलावा औरतों को और भी अहकाम दिए गए। तीसरा हुक्म ये दिया गया कि तुम अपने जेवर को और जेवर पहने जाने की जगह को जाहिर मत करो। जेवर को और जेवर पहने जाने की जगह कहां जाहिर नहीं करना है? कहीं भी जाहिर मत करो। अच्छा, कोई जगह है जहां आप खुद अपने अपने घरों में, अपने घरों में मौजूद कुरान में उठाकर उसको पढ़ सकते हैं और जो जबान आपको आती है उसमें समझ सकते हैं। वो कौन है, वो 12 मकामात कहां कौन से हैं जहां औरत जीनत जाहिर कर सकती है? एक तो शौहर है, उसके लिए जीनत करने का हुक्म है। इन 12 जगहों में पहली जगह शौहर है। अब वो ऐसी जगह है कि इस जगह में शरीयत औरत को जीनत इख्तियार करने का हुक्म देती है कि तुम अपने शौहर के लिए बनो, सजो, संवरो, उसके लिए अच्छे लिबास इस्तेमाल करो, हया और शर्म को बाकी रखते हुए अपने शौहर के लिए जो लिबास पहनना चाहती हो पहनो। जीनत को अपने शौहर के लिए जाहिर करो, ये एक मकाम है, यहां कोई पाबंदी नहीं, शौहर के लिए कोई पाबंदी नहीं, वहां अपना हुस्न जाहिर करो। और दूसरे नंबर पर कहा बाप,
दूसरे नंबर पर बाप, बाप के सामने जीनत और जीनत के मकामात वो जाहिर कर सकते हैं और वहां छुपाना भी मुश्किल है। चेहरे पर की गई जीनत बाप के सामने जाहिर हो जाए और हथेलियों में पंजों में की गई जीनत वो बाप के सामने जाहिर हो, कदमों में की गई जीनत बाप के सामने जाहिर हो सकती है। और तीसरा कहा शौहर का बाप, खुसर आम जबान में ससरे, बहू अपने शौहर के अपने ससरे के सामने चेहरा और हथेली कदम ये खुले रख सकती है। और चौथे नंबर पर बेटा, बेटे के सामने भी ये तीन जिस्म के आजा खुले रह सकते हैं और इसमें की जाने वाली जीनत भी उनके सामने जाहिर हो सकती है। और पांचवें नंबर पर भाई, भाई सगा भाई हो, भाई तीन किस्म के, शरीयत तीन किस्म के भाइयों को भाई मानती। एक सगा भाई, वो भाई के उसके मां बाप और मेरे मां बाप एक हों, एक ही मां बाप से मैं और मेरी बहन पैदा हुई तो हम सगे भाई बहन हैं। भाई की एक शक्ल है कि दोनों का बाप एक है मां अलग है। मसलन एक बच्चा पैदा हुआ और बीवी का इंतकाल हो गया, बाप ने दूसरी शादी की और दूसरी बीवी से एक लड़का एक लड़की पैदा हुई, तो अब मेरे अब्बा और वो पैदा हुई लड़की के अब्बा तो एक हैं, लेकिन मेरी मां इंतकाल कर गई और उस लड़की की मां वो जिंदा है, दोनों की मां अलग है बाप एक है। इसको सगे भाई का हुक्म दिया शरीयत ने, इसको शरीयत की जबान में अल्लाती भाई कहते हैं। बाप एक मां अलग, और एक भाई वो होता है मां एक होती है बाप अलग होता है। बच्चा पैदा हुआ, बाप का इंतकाल हो गया, इद्दत के बाद मां का निकाह दूसरे से हुआ और दूसरे शौहर से एक लड़की पैदा हुई, पहले वाला लड़के की मां भी वही है, बाद में पैदा होने वाली लड़की की मां भी वही है, दोनों की मां एक बाप अलग, इसको भी सगे भाई का दर्जा शरीयत ने दिया। इसको शरीयत की जबान में अखियाफी भाई कहते हैं। दोनों का बाप एक हो या दोनों की मां एक हो वो सगे भाई के हुक्म में है। इन भाइयों के सामने सगा भाई हो या दोनों के बाप एक होने वाला भाई हो या दोनों की मां एक होने वाला भाई हो, इनके सामने तो चेहरा हथेली पैर वो खुले रह सकते। उसके अलावा हमारी रिश्तेदारियों में बहुत सारे भाई हैं, चचाजाद भाई है, मामूजाद भाई है, खालाजाद भाई है, और पता नहीं दुनिया भर के रिश्तों के भाई हैं। शरीयत उनको भाई नहीं मानती पर्दे के हुक्म में। बात अच्छी तरीके से समझा करें, पर्दे के हुक्म में शरीयत उनको भाई नहीं मानती, पर्दे के हुक्म में वो भाई नहीं, लिहाजा उनसे पर्दा किया जाएगा। खालाजाद भाई है, मामूजाद भाई है, चचाजाद भाई है, फूफीजाद भाई है, इन सब से पर्दा लाजिम है। शरीयत ने कहा नजीनत जाहिर करो, नजीनत की जगहों को जाहिर करो, पर्दा है। हमारे माशरे में होता क्या है, इन भाइयों से पर्दे का कोई सवाल नहीं, चचाजाद मामूजाद खालाजाद फूफीजाद भाइयों से पर्दा, ये पर्दे का जिक्र किया जाए तो लोग आयब मानेंगे।
معاشرہ یہاں تک پہنچ چکا ہے، لوگ ایک ساتھ حج کر لیں تو کہتے ہیں کہ یہ ہمارے عرفاتی بھائی بہن. پردے کے حکم میں جب خالازاد بھائی کو شریعت بھائی نہیں مانتی تو ساتھ حج کر لینے سے وہ کیسے پردے کے حکم میں بھائی ہو جائیں گے؟ اچھا، خالازاد بھائی سے نکاح جائز ہے، ایک بہن کا بیٹا ایک بہن کی بیٹی، یہ دونوں آپس میں خالازاد بھائی بہن ہوتے ہیں اور ان کا آپس میں نکاح درست ہے، اور شریعت وہاں پردہ لازم کرتی ہے جہاں نکاح درست ہوتا ہے، اور اوپر جتنے ذکر کیے گئے نکاح درست نہیں ہوتا. شوہر تو شوہر ہے، باپ سے نکاح نہیں ہوتا، سسرے سے نکاح نہیں ہوتا، بیٹے سے نہیں ہوتا، بھائی سے نہیں ہوتا، باپ شریک بھائی سے بھی نہیں ہوتا، ماں شریک بھائی سے بھی نہیں ہوتا، ان سب سے نکاح نہیں ہوتے، ہمیشہ حرام. تو سات حج کر لینے سے وہ کیسے بھائی ہو جائے گا؟ کیسے اس سے پردے کے حکم میں اسے کیسے بھائی مانا جائے گا؟ نہیں ہو سکتا ہے، پردہ ان کے لیے لازم. یہ ہو گئے پانچ قسم کے مرد ہو گئے، اور چھٹے قسم کے مرد بھائیوں کے لڑکے. بھائی ہے، بھائی کا جو لڑکا ہے اس لڑکے کے لیے یا تو چچی بنے گی یا تیما بنے گی. بھائی کے لڑکے کے لیے دوسرے بھائی کی بیوی وہ یا تو چاچی بنے گی یا تیما بنے گی، اور چاچی اور تیما سے نکاح درست نہیں ہے، تو بھائی کے بچوں سے پردہ نہیں. اسی طریقے سے بہن کے جو لڑکے ہیں وہ کیا ہوں گے؟ وہ ایک بہن کے لڑکے ہیں اور دوسری بہن اس کے لیے خالہ ہوگی، خالہ سے نکاح جائز نہیں، خالہ ماں کے حکم میں. جی، بھائیوں کے لڑکوں کے لیے چاچی ہوگی یا تیما ہوگی، اور بہنوں کے لڑکوں کے لیے خالہ بنے گی. یہ آٹھ قسم کے تو مرد ہیں، آٹھ قسم کے مردوں کو چھوٹ دی شریعت نے کہ بھئی ان کے سامنے چہرہ کھلا رہ جائے اور ہتیلی کھلی رہ جائے، قدم کھلے رہ جائے، کوئی بات نہیں. آٹھ ہی قسم کے مرد ہیں، باقی آٹھ قسم کے علاوہ جتنے مرد ہیں سب سے پردہ ہے. استاذ ہوں، پیر ہوں، ساتھ میں حج کیے ہوئے ہوں، او پتہ نہیں کون کون ہے، سب سے پردہ ہے. یہ آٹھ کون کون ہیں؟ شوہر ہے، باپ اور خسر، بیٹا، بھائی، تینوں قسم کے بھائی، اور بھائیوں میں ماں شریک بھائی، باپ شریک بھائی، اور بھائیوں کے بچے اور بہنوں کے بچے. آٹھ قسم کے مردوں کو مستثنی کیا گیا اور کہا گیا کہ پردے کے مسئلے میں شریعت اتنی نزاکت کا لحاظ کرتی ہے، اتنی باریکیوں کا لحاظ کرتی ہے، آپ وہ آیت پڑھیں گے اس کو سمجھنے کی کوشش کریں گے تو آپ دنگ رہ جائیں گے. ان آٹھ قسموں کے بعد شریعت کہتی ہے او نسائہن، عام مسلمان عورتیں اگر ہیں تو عام مسلمان عورتیں ان کے سامنے بھی یہ تین اعضاء کھلے رکھنے کی گنجائش ہے، چہرہ، ہتھیلی، قدم. عام اجنبی مسلمان عورتیں ان کے سامنے یہ
تین اعضاء کھلے رکھ سکتے ہیں اور تین اعضاء کے علاوہ بدن، کہا نہیں وہ تو عام عورتوں سے چھپے گا، بدن کا کوئی بھی حصہ عام عورت کے سامنے بھی کھولنا شریعت جائز نہیں قرار دیتی، الا یہ کہ بیمار ہو، ڈاکٹر کے پاس گئے ہوں۔ بہتر تو ہے کہ لیڈی ڈاکٹر کے پاس جائے اور وہاں وہ لیڈی ڈاکٹر کو ضرورت محسوس ہوئی، چہرہ، قدم، ہتھیلی کے علاوہ بدن کا کوئی اور حصہ کھولنے کی وہاں ضرورت پیش آ گئی، تو وہاں مجبوری میں تو گنجائش دی گئی، لیکن بغیر کسی ضرورت کے عورتوں کے سامنے بھی بدن کا کوئی حصہ ظاہر کرنے سے منع کیا گیا۔ پھر کہا، الگ سے عورتوں کے بعد ذکر کیا باندیاں۔ اس زمانے میں باندیاں ہوتی تھیں، آج رکھ لیجئے آپ نوکرانیاں گھر میں برتن دھونے کے لیے اور پوچھا مارنے کے لیے جو آتی ہے، ان کے سامنے بھی چہرہ، ہتھیلی، قدم تو کھلا رکھیں لیکن بدن کا کوئی حصہ ان کے سامنے بھی ظاہر نہ کریں۔ اس کے بعد ذکر کیا مغفل، ایسے مرد جن کی طبیعت عورتوں کی طرف مائل نہیں ہوتی، ان کو شعور نہیں ہے، غافل لوگ، لاوبالی پن والے لوگ، عورت اور عورت کے حسن میں انہیں دلچسپی نہیں ہے اور اس کشش کا احساس ان کے اندر نہیں ہے، ایسے آپ کہہ لیجئے کہ جن کا شعور جاگا نہ ہو، ہے تو وہ مرد، بہت سارے مرد ایسے ہوتے جن کو عورتوں کے بارے میں، اس کی، ان کے حسن کے بارے میں ان کی سمجھ کام نہیں دیتی۔ قرآن نے کہا ایسے مرد ہیں تو ٹھیک ہے، لیکن اس میں جو ہے وہ جو مخنث، جو مرد مرد بھی نہیں عورت بھی نہیں، درمیانی قسم کی ایک مخلوق ہے نا، اس کو عربی میں مخنث کہتے، اردو میں اسے جو لفظ استعمال کرتے وہ گالی کے طور پر استعمال ہوتا ہے، عربی میں اس کو مخنث کہتے، وہ مرد بھی، مرد میں بھی شمار نہیں ہوتا، عورت میں بھی شمار نہیں ہوتی، ایسوں سے پردہ کرنے کا حکم دیا گیا، اس لیے کہ وہ شعور رکھتے ہیں، وہ سمجھتے ہیں، ان کے اندر مردانہ پن غالب ہے، تو وہ اپنے اس مردانگی کے غلبے کی وجہ سے ان کی طبیعت مائل ہوتی ہے۔ تو یہاں مغفل سے وہ مراد جن کا ذہن و دماغ عورتوں کی طرف سے غافل ہے، ان کا ذہن کبھی ادھر مائل نہیں ہوتا، ایسے لوگ مراد۔ اور 12ویں نمبر پر کہا گیا وہ بچے جن کا شعور ابھی جاگا نہیں، 6-7 سال کے بچے، 6-7 سال کے لڑکے ہیں تو ان کا شعور ابھی جاگا نہیں ہے، تو ایسے لڑکے بھی کے سامنے بھی چہرہ، ہتھیلی، قدم کھلا رہ جائے کوئی حرج نہیں۔ اس کے علاوہ جتنی جگہ ہیں وہ سب جگہوں پر عورتوں کو حکم دیا گیا کہ تمہیں نظر صرف نیچے نہیں رکھنی ہے بلکہ اپنے زینت کی جگہوں کو اور زینت کو ظاہر نہیں کرنا ہے، یہ ظاہر کریں گے تو مرد کی نظریں اٹھیں گی اور جب نظریں اٹھیں گی تو فتنے کھڑے ہوں گے، وہ ایسے فتنے ہیں کہ جن فتنوں سے اللہ کا عذاب دنیا میں نازل ہوتا ہے۔ اس بڑے فتنے کو میں نے گزشتہ کہا تھا کہ شیطان کے تیروں میں سے ایک تیر انسان کی نظر،
لہذا نماز کے ذریعے نظر کی حفاظت سکھلائی گئی اور دن میں 5 مرتبہ اس کی مشق کرائی جاتی ہے، 10 منٹ سے کم تو مشق ہوتی نہیں، ہر نماز میں کم سے کم 10 منٹ لگتے ہیں، فجر میں زیادہ لگتے ہیں، تو آپ 60 منٹ رکھ لیجئے، روزانہ 1 گھنٹے کی مشق کرائی جاتی ہے، 24 گھنٹوں میں 1 گھنٹے کی مشق نظروں کی حفاظت کے لیے کرائی جاتی ہے. اور جس کے کنٹرول میں نظر آ گئی کہ وہ جہاں چاہے استعمال کرتا ہے اور جہاں چاہے ہٹا لیتا ہے، وہ کامیاب ہے. تو اللہ تبارک و تعالی نماز کو عبادت بھی قرار دیا، اور عبادت کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ بندوں اور بندیوں کے اخلاق کو سجانے اور سنوارنے والی عبادت. ہر عبادت میں آپ دیکھیں گے، نماز کے بعد روزے میں جائیں گے وہاں دوسرے اخلاق بنائے جا رہے ہیں، زکات میں جائیں گے وہاں دوسرے اخلاق بنائے جا رہے ہیں، عبادتوں کے ذریعے ہمارے اخلاق بنائے جا رہے ہیں، ایک نماز کے ذریعے بے شمار اخلاق کو سجایا جا رہا ہے. اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے کہا ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، بے شک نماز جو ہے وہ تمام برائیوں سے روکنے والی ہے، بالخصوص بے حیائی سے تو وہ روک ہی دیتی، مردوں کو بھی عورتوں کو بھی، ہر برائی سے روکنے والی ہے یہ، اور خصوصاً بے حیائی سے روکتی ہے نماز، مردوں کو بھی روکتی ہے عورتوں کو بھی روکتی ہے، جسم کی بے حیائی سے بھی، بول کی بے حیائی سے بھی، چال کی بے حیائی سے بھی، چلنے میں بھی بے حیائی. جی عورتوں کے چلنے میں بھی بے حیائی، بول میں بھی بے حیائی، ان ساری بے حیائیوں سے روکنے والی ہے نماز، بشرطے کہ وہ نماز نماز کہلائے، وہ نماز کہلائے جانے کی مستحق بنے. وہ نماز انسان کو اخلاق کا مجسمہ بناتی ہے، اخلاق کا پیکر بناتی ہے، وہ اخلاق کا مجسمہ ہو جاتا ہے. ایک بڑی چیز جو نماز کے ذریعے سکھلائی جاتی ہے وہ بہت اہم چیز ہے، اور میں نے اس کو سب سے آخر میں رکھا، وہ ہے مسلمانوں کو ایک ایک کی مان کر چلنے کی تربیت، کہ تم ایک کی مان کے چلو، ایک کی مان کر چلنے کی تربیت وہ نماز کے ذریعے دی جا رہی ہے. اور یہ ایک کے مان کر چلنے کی تربیت کیوں دی جا رہی ہے، اس کی کیا اہمیت شریعت میں ہے، انشاءاللہ میں اس کو ذکر کروں گا اگلی جمعہ میں. اور اس سے پہلے مجھے ایک دو تین منٹ میں اپنی دوسری بات کرنی.